बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने एज चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हलफ उठा लिया है। हमारे सदर में ये तकरीब थी और बहुत ही गैर मामूली और जिसे कहते हैं बड़ी मानी खेज चीज़ें बाकायदा इस तकरीब के अंदर देखने को मिली। वो लोग जो कल फेयरवेल का बाइकआउट करके बैठे थे काजी फाइजा साहब का, जो उस डिनर का बाइकआउट करके बैठे थे, इवन उस डिनर में कंट्रीब्यूशन तक उन्होंने ₹1 का नहीं दिया। बाकी जजेस ने पैसे भी डाल के काजी फाइजा साहब को खाना दिया था, इन्होंने कहा इसको खाने के भी पैसे नहीं बीच में डाल के देने, यानी लाइक यहाँ वाली पोजीशन थी। तो वो लोग भी इस डिनर के आज की इस तकरीब हलफ बर्दारी के अंदर मौजूद थे जिन्होंने कल बाइकआउट किया हुआ था। यानी वो बता रहे थे कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के साथ हम खड़े हैं। अगर हमारा इख्तलाफ था तो एक ऐसे शख्स के साथ था जिसके फैसले बता रहे थे कि वो कॉम्प्रोमाइज़ था, और हमारा इख्तलाफ एक ऐसे शख्स से था जो किसी बड़े प्लान का हिस्सा था, और हमारा इख्तलाफ ऐसे शख्स से था जिसको कुछ टारगेट्स दिए गए थे 13 महीनों के अंदर अंदर जो उसने अचीव करने हैं, और उसके फैसलों की वजह से हर हाल में पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ हर तरीके से पामाल ही नज़र आए हैं। अब मैं ज़रा थोड़ी मंजरकशी करूँ ईमान सदर की, तो सर वो कहते हैं ना, वो शरीकों को आग लगाने के लिए बहुत सी चीज़ें उसके अंदर मौजूद थी ना। और ईमान सदर में जी अली अमीन गंडापुर साहब थे, जहाँ उनके ऊपर पर्चे नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी और हर हालत में अदालत में पेश करना है। अभी आगे आता हूँ उस खबर पे। अली अमीन गंडापुर सीएम केपी के उसमें मौजूद थे। सीएम पंजाब मरियम नवाज साहबा, मरियम औरंगजेब साहब के हमरा उसमें मौजूद थी। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इस तकरीब के अंदर पहली नशिस्त के अंदर बैठे हुए थे। साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब भी नज़र आए इस तकरीब हलफ बर्दारी में। और वो जजेस जिन्होंने कल बाइकआउट किया था, जस्टिस मुनीब वो मौजूद थे, जस्टिस अतर मिनल्लाह वो मौजूद थे, जस्टिस आयशा मलिक साहबा, जस्टिस शहजाद मलिक साहब और दीगर लोग मौजूद थे। ठीक है जी। अब इन्होंने एतमाद का इजहार भी कर दिया, और डेफिनेटली दो बड़े इम्तिहान हैं जस्टिस काजी फाइजा साहब के पास। सबसे पहले कुछ 26वीं आईनी तरमीम जो अब वनडे से ऑनवर्ड चैलेंज होने जा रही है, उस पर काजी फाइजा साहब की टेक क्या है, किस तरीके से उसका बेंच तश्कील है। बेहतर फुल कोर्ट का ही मुतालबा है कि फुल कोर्ट बैठ के 26वीं आईनी तरमीम का जरा कज़िया तमाम कर दें। एक ये चीज़। दूसरा, मखसूस नशिस्तों का जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का है, उस फैसले पे दो वजाहतें भी आ चुकी हैं, उसके बावजूद उस पर अमल दरामद नहीं। तो जस्टिस याहिया अफरीदी पे इदारे के तशख़्ख़ुस को कायम करने के लिए सबसे बड़ा ये जिम्मेदारी है। और जो खबर मैं आपको दे रहा हूं, बरोज़ मंगल, जी हाँ, 28 अक्टूबर को फुल कोर्ट बुलवा लिया जी जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने। बरोज़ मंगल 28 अक्टूबर को। ये नहायत ही गैर मामूली फुल कोर्ट है। तहनीत शहनीत सब कुछ हो चुकी है, क्योंकि इस वक्त कम है और चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। ये 28 अक्टूबर का जो इजलास है ना, ये प्रायोरिटीज को सेट करेगा बहुत से मामलात की। ये इजलास सेट करेगा क्या 26वीं आईनी तरमीम के तहत पाकिस्तान की जो आईनी अदालतों का बेंच है, क्या वो हुकूमत वक्त तश्कील देगी, जिसके खिलाफ सारे आईनी मामलात और सवाल लेके जो साइल है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाता है। तो बहरहाल ये मेन चैलेंजेस में है, जिसमें एक ये बड़ी तलबी होगी जी 28 अक्टूबर को जस्टिस याहिया अफरीदी बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फुल कोर्ट उन्होंने इजलास बुला लिया है। तमाम के तमाम जजेस उसके अंदर मौजूद होंगे। फिर देखते हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी का जो साख्त है वो क्या बनती है, फिर देखेंगे ये तमाम चीज़ें। थोड़ा सा हमें मार्जिन ऑफ टाइम देना ही देना है। लेट्स सी यहाँ चीज़ों की। हाँ, नजम सेठी साहब ने जाने वाले काजी फाइजा साहब से मुतालिक ज़रूर कहा, उन्होंने कहा आखिरी दम तक काजी फाइजा साहब पुरुमीद थे कि उनको मजीद 3 साल की एक्सटेंशन मिलेगी एज अ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, लेकिन उनकी उम्मीद बर नहीं लाई। 63A का जो फैसला था, और डेफिनेटली जिस बंदे ने फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दे दी हो, वो किस लिए होगा भाई, तरमीम लाएं मुझे लेके रखें। मैंने कहा ये इसी का ही शाखसाना था, और मेरा भी मानना है ऐसे ही है। और इसके अलावा पंजाब से जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स जो ख़त्म किए और फिर रिटायर्ड जजेस के ट्रिब्यूनल्स बनाए, ताकि हर लिहाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंसाफ ना मिल सके, और
ٹریبونلس میں چیلنج نہ ہو سکیں، ٹریبونل میں چیلنج ہو تو ریٹائرڈ ججز سرٹن اپنی مرضی کے کچھ فیصلے کر سکیں تاکہ راستہ روکا جا سکے، اہتمام کیا پورا انہوں نے، اور تاکہ اکثریت پی ٹی آئی نہ پکڑ لے۔ تو نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں کہ ممکن ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں کوئی عہدہ دیا جائے، کیونکہ انہوں نے سسٹم کے آگے اچھی خاصی ان کی خدمات تو ہے نا، اس میں کوئی شک نہیں، خدمات ہیں۔ تو رہی صحیح کسر جسٹس منظور علی شاہ صاحب کی خط نے پوری کر دی تھی۔ سر آپ یقین جانیں، میں مبالغہ رہی تو نہیں کہہ سکتا کہ کسی نے کیا کہا ہوگا، میں چیزیں کچھ میرے سامنے کلیئر ہوں تو، یا میرے پاس کوئی اطلاعات آئی ہو تو میں بتاؤں۔ باقاعدہ طور پر فون کھڑکے ہیں مین اسٹریم میڈیا کے کہ آپ نے اس خط کو ڈاؤن پلے کرنا ہے، اس کو ہائی لائٹ نہیں کرنا۔ یہ اذیت، یہ تکلیف کس کو تھی کہ میں نے آپ کے لیے اتنی خدمات کی اور منصور علی شاہ کا خط اس ٹائم چل رہا ہے میری خدمات کی بجائے۔ صحافیوں نے جو کچھ کیا وہ تو ایک علیحدہ بات تھی، ججز کا احتجاج اپنی جگہ پہ علیحدہ بات۔ تو کل یہاں تک مین اسٹریم میڈیا کو روکا گیا تھا۔ ادھر سے میں نے بولا کہ وہ جو شریکوں کو آگ لگنے والی بات کیا جی، وہ کچھ چیزیں ہیں۔ بروز پیر سوموار سے جی اسلام آباد ہائی کورٹ بھرپور طریقے سے ایکٹیو ہو گئی ہے۔ وہ جو خبریں تھیں جسٹس بابر ستار صاحب کی کہ وہ واپس پاکستان نہیں آئیں گے، ان کا استعفیٰ ہو گیا اور یہ وہ سب، اور ہم نے ان پہ کسی پہ بات کان بھی نہیں دھرا تھا، اور کیونکہ خواہش تو بہت سے لوگوں کی تھی نا، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ جسٹس بابر ستار صاحب 1 ماہ کی چھٹیاں اپنی فیملی کے ساتھ گزارنے کے بعد انہوں نے اپنی اویلیبلٹی سے متعلق رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا ہے۔ اگلے ہفتے کے روسٹر میں جسٹس بابر ستار صاحب اور تمام کی تمام اسٹرینتھ پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کی مکمل ہے۔ اس کے روسٹر میں 30 اکتوبر سے وہ دستیاب ہوں گے، اور آتے ساتھ جو کیسز ہیں وہ فل کورٹ کیسز ہیں جی، فل بینچ جس پہ تشکیل دیے گئے ہیں جی، جس میں جسٹس طارق 8 کے 8 ججز ہوں گے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے خلاف جو مین اسٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا پر جو کمپین چلی تھی، مہم چلی تھی، ان کی ڈگری کو لے کے، ان کی کریکٹر اسوسیشن کو لے کے جو دیگر پروپیگنڈا ہوا تھا، جس پہ توہین عدالت کا نوٹس ہوا تھا، جس پہ چیف جسٹس آف پاکستان چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب نے بھی بڑی بنگل ہو جائی تھی، انہوں نے بڑے بڑے جسے کہتے ہیں نا میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، بہت بڑکے ماری تھی کیا کچھ، تو اب فل کورٹ بیٹھ گیا جی۔ اب یہ آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کی سینکٹیٹی کیا ہے، کسی جج کی عزت کیا ہے، چاہ کے بھی اس کو ڈاؤن پلے نہیں کر سکتے جسٹس عامر فاروق صاحب۔ یہ معاملہ اس حد تک جائے، اب یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اس کا یہ معاملہ اسلام آباد بھی جائے گا اور پنڈی بھی جائے گا، یہ بات ایسی ہے۔ تو بابر ستار صاحب آ گئے واپس، اور پھر اس کے علاوہ جسٹس کیانی صاحب کا بھی توہین عدالت والا جو ان کی توہین عدالت والا جو نوٹس جاری ہوا ہے، اس کے اوپر بھی اسی بینچ نے کام کرنا جی، یہاں یہ چیز ہوئی۔ باقی علیم گنڈا پور صاحب کو میں نے آپ کو بتا دیا، ایوان صدر میں حلف برداری تھی، وہاں پولیس علیم گنڈا پور صاحب کے وارنٹ گرفتاری لے کے پھر رہی ہے، اور جج نے بھی ایک بریک دی، اور بریک کے دوران ان کا ہے تعمیل کراؤ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے۔ 3 سماعتوں میں وہ پیش نہیں ہوتے، وہی شراب اور ناجائز اسلحے والا ان کا 2017 کا جو کیس تھا۔ تو سماعت میں مقام علیم گنڈا پور صاحب کو دیکھیں گرفتار کرتے ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو بندہ ایوان صدر پہنچا اور جس کے وارنٹ گرفتاری ہو، کوئی چھوٹی بات ہے جناب؟ تو وہ سب چیزیں اپنی جگہ پہ۔ ہاں، اڈیالہ جیل میں آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر عمران خان صاحب کی ان کی بہن نورین نیازی صاحب سے آج صاحبہ سے ان کی ملاقات کرائی ہے جی۔ وہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، میری اطلاعات کے مطابق ان کی ملاقات ہو رہی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کی جو توشہ خانہ 2 کا جو جج صاحب تھے جسٹس شاہ رخ انجمن، آج انہوں نے فرد جرم عائد کرنی تھی لیکن وہ چھٹی پہ چلے گئے۔ 29 اکتوبر کو وہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا یہ کیس۔ ایک اور بڑی خبر ہے سر، جس نے بہت سی سمتوں کا تعین کرنا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات ہیں جی 29 اکتوبر کو۔ اس میں 2 گروپ ہیں، ایک محمد رؤوف عطا جس کو ایسن بھون گروپ، ایسن بون گروپ، اور اعظم نذیر تارڑ گروپ، وزیر قانون گروپ کہلاتا ہے یہ محمد رؤوف عطا صاحب، ان کو کی سپورٹ حاصل ہے، اور دوسرے منیر احمد خان کاکڑ، یہ حامد خان گروپ کے ہیں۔ 29 اکتوبر کو ان کے درمیان کانٹے کا مقابلہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا نا، تو وہ شہزاد شوکت صاحب رخصت ہونے جا رہے ہیں۔ تو 4021 وکلا ہیں جنہوں نے ووٹ اپنا کاسٹ کرنا ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم پہ وکلا کدھر کھڑے ہیں، کیونکہ اس الیکشن کا بہت انتظار تھا کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کا وہ پرنسپل سٹانس ان کا اپنا ہے، تو وکلا نے اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، احتجاج کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن پہ ظاہری بات ہے کیا چیز ہے، کیا احتجاج کرنا ہے یا کمپرومائز کر لینا ہے سچویشن سے، اس الیکشن سے یہ تمام چیزیں جڑی ہوئی ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے، میں
سلمان اکرم راجہ صاحب نے انہوں نے باقاعدہ طور پر منیر احمد خان کاکڑ جو حامد خان گروپ ہے ان کی حمایت کا اعلان کیا. تو اٹ میٹرز الاٹ. تو آخر میں خبر بدرا میں ایران پہ ہوئے حملے کی دے دوں. رات کو حملہ کیا تھی اسرائیل نے ایران پہ. تہران، خوزستان، ایلام کے صوبوں کے فوجی مراکز پر حملہ کیا اور ایران کے دفاعی نظام نے اس حملے کو ناکام بنایا اور بعض جگہوں پہ انتہائی محدود پیمانے پر نقصان ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ ناقابل یقین ہے ایرانی دفاعی نظام نے اسرائیل کو حیران کیا ہے. ایران کے نامعلوم دفاعی نظام کی وجہ سے یہ اس طریقے کا نہیں ہوگا. نامعلوم دفاعی نظام جس نے اس کے جو ایئر اسٹرائک ہے، فضائی حملہ اس کو ناکام بنایا. بڑی فوٹیج ہوئی کہ کس طرح ایرانی وزیر اعظم اس بات کا فیصلہ کر رہے ہیں امریکہ کو بتا دیں، اور امریکہ نے کہا ہے اسرائیل کا یہ حق تھا کہ وہ ایران پہ حملہ کرے. اب ایران نے کہا ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گا. ویسے ہمیں تھوڑی فکر کرنی چاہیے. جنگ ہمارے ہمسائے پہنچ گئی، ہمارے بارڈر پر پہنچ گئی. ہمیں اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.